अस्सलामु अलैकुम। किरण रोशनी टीवी में खुश आमदी। आज की कहानी है जरासीम देवता, जिसको फहीम जैदी ने सऊदी अरब से लिखकर भेजा है। हाय हाय, अम्मी सर दर्द से फटा जा रहा है, जल्दी से कोई दवा दे दें। हाय हाय, अम्मी सर दर्द से फटा जा रहा है, जल्दी से कोई दवा दे दें। 17 साला राजू ने अपने सर दोनों हाथों से दबाते हुए अपनी अम्मी को आवाज देकर कहा। हाँ मेरा बच्चा, अभी देती हूँ दवा, राजू की अम्मी ने कहा और सीधे दूसरे कमरे से जाकर सर दर्द की गोली ले आई और इसके मुंह में डालकर पानी का गिलास मुंह से लगा दिया। शुक्रिया अम्मी, बहुत दर्द हो रहा था, पता नहीं क्यों। राजू ने अपनी अम्मी का शुक्रिया अदा किया। बेटा, रात गए तक पढ़ते रहते हो, तुम्हारी नींद पूरी नहीं होती, जिस वजह से सर में दर्द हो रहा है। तुम अभी सो जाओ, 1-2 घंटे आराम आ जाएगा, राजू की अम्मी ने कहा और इसे सोने का मशवरा देकर कमरे से चली गईं। जी अच्छा अम्मी, राजू फर्मा बरदारी से बोला तो इसकी अम्मी ने इसे बिस्तर पर लिटाने में इसकी मदद की। अरे, तुम्हें तो बुखार भी हो रहा है, राजू की अम्मी ने फिक्रमंद होकर कहा। जी अम्मी, बुखार तो महसूस कर रहा हूँ, गोली खाई है तो इंशाल्लाह जल्दी ठीक हो जाऊंगा, राजू ने अपनी अम्मी को तसल्ली दी। शाम को तुम्हारे अब्बू जब ऑफिस से आ जाएंगे तो मैं इनके साथ तुम्हें क्लिनिक भेज दूंगी, तुम अभी आराम करो, राजू की अम्मी ने कहा और कमरे की लाइट बंद करके कमरे से बाहर चली गईं। राजू की अम्मी जैसे ही बाहर गईं तो राजू को 2-3 जोरदार छींकें आ गईं और वो पास रखे गंदे कपड़े से मुंह नाक साफ करने लगा। वाह भाई वाह, तुम दोनों ने बड़ी जल्दी दिखाई अपना काम दिखाने में, राजू के कमरे के एक कोने में मौजूद सरदर्द ने बुखार और जुकाम से कहा। क्यों जी, क्या सिर्फ तुम्हारा ही हक है सेहतमंद इंसानों को बीमार करने का, जुकाम ने इतराते हुए दर्द को जवाब दिया। कुछ वक्त तो मुझे इस लड़के के सर में रहने दो। जैसे ही मैं इसके सर में दाखिल हुआ, जनाब बुखार साहब से भी रहा न गया, एकदम कूद पड़े बीच में और आप भी किसी से कम नहीं। बुखार के जिस्म में दाखिल होते ही आपने भी अपना काम दिखा दिया, सरदर्द ने जुकाम पे तंज किया। वो तो शुक्र करो बहन खांसी को अभी तक पता नहीं चला, हम तीनों ने एक साथ एक लड़के पर हमला कर दिया है, वरना वो मोहतरमा कब पीछे रहने वाली हैं किसी से, बुखार ने हंसते हुए कहा तो दर्द और जुकाम ने जोरदार कहका लगाया। अभी तीनों बातें कर ही रहे थे तो बाहर गली में किसी के खांसने की आवाज ने इन तीनों को चौंका दिया। लो जी, अभी नाम ही लिया था मोहतरमा का तो उन्होंने भी किसी दूसरे घर में अपनी कार्रवाई शुरू कर दी। चलो चलकर देखते हैं, बुखार ने दोनों से कहा और तेजी से राजू के कमरे से निकलकर गली की तरफ दौड़े। जैसे ही तीनों गली में दाखिल हुए, उन्होंने देखा गली में अपने घर के बाहर पलंग पर बैठे एक बुजुर्ग जोर जोर से खांस रहे हैं और बलगम जमीन पर थूकते जा रहे हैं। जब खांसी की नजर इन तीनों पर पड़ी तो वो मुस्कुराती हुई इन तीनों की जानिब बढ़ी। तुम्हें भी चैन नहीं, किसी की उम्र का ख्याल रख लिया करो बहन, किसी बुजुर्ग को बुढ़ापे में तंग करना अच्छी बात नहीं, दर्द ने हंसते हुए खांसी से कहा। मैं कहाँ किसी को तंग कर रही हूँ भाई, मैं तो अपने वो फराइज पूरे कर रही हूँ जो हमारे देवता हमारे सुपुर्द करते हैं, खांसी ने मुस्कुराते हुए गली में जा बजा पड़े कचरे और गंदगी के ढेरों की तरफ इशारा करते हुए जवाब दिया। पप्पू मेरे बच्चे, ये कचरा गली के बाहर कचरेदान में जरा डालकर आ जा बेटा, एक खातून अपने घर से निकलकर बाहर खेलते बच्चे को आवाज देते हुए कहा। खाला, अभी मैं खेल रहा हूँ, आप कचरे की ये थैली यहीं अपने घर के दरवाजे पे रख दें, मैं बाद में फेंक आऊंगा, पप्पू ने खाला को जवाब दिया और खेल में मगन हो गया। अरे बेटा, याद से फेंक आइयो वरना इसमें बहुत से बदबूदार फूटने लगेंगी, खाला ने कचरा जल्द फेंकने की ताकीद की और अंदर घर में चली गईं। कुछ देखा तुम लोगों ने, खांसी ने तीनों को मुखातिब किया। अब इसके कचरे की थैली जिसमें खाने पीने की चीजों के साथ थोड़ा बहुत पानी भी नजर आ रहा था, 3 दिन तक यहीं दरवाजे पर पड़ा रहेगा, बुखार ने बात को समझते हुए कहा। तो जब इसमें बदबू उठने लगेगी तो हमारे दाता इस तय में तहलील होकर मिनटों में अपनी नस्ल की मुसलसल अफजाइश करेंगे और इनकी नस्ल हम सबको बारी बारी जिम्मेदारियां सौंपने लगेगी। जाओ और सरेत कर जाओ कि कचरे के कुर्ब व जवार में बसने वालों के वजूद में जुकाम ने भी लंबी चौड़ी तहमीन बांधी। जी दोस्त, कहा और खूब देख लो, इस गली में यहाँ से वहां तक थोड़े थोड़े फासले पर कचरे और गलाजत के ढेर पर बेतहाशा मक्खियां भिन बना रही हैं। ये सब हमें ही तो दावत देने से मुतरादिफ हैं, खांसी ने वजह बताई। भाई, यहाँ के मकीनों के सफाई पसंद ना होने की वजह से हमारे फराइज बढ़ जाते हैं, फिर हमें आसपास के कितने ही लोगों को एक साथ शिकार करना पड़ता है।
اگر ہم ایسا نہیں کریں تو ہمارے وہ داتا جراثیم جو اس غلاظت کے ڈھیروں میں اپنی نسل کو پھیلتا پھولتا دیکھ کر خوش ہوتے ہیں وہ ہم سے ناراض ہو جائیں گے۔ بخار نے کہا، بجا فرمایا آپ نے، وہ ہمارے داتا نہیں بلکہ دیوتا ہیں جن کی وجہ سے ہمارا وجود پھلتا پھولتا ہے۔ درد نے ہنستے ہوئے کہا، ویسے ہمارے وجود سے ڈاکٹر حضرات کا بھلا ہو جاتا ہے، روزانہ کتنے ہی مریض ان کی جیبیں بھرنے کی بھی وجہ بنتے ہیں۔ زکام نے بھرپور کہکا لگاتے ہوئے کہا، اور یہ سب لوگوں کے صفائی پسند نہ ہونے کی وجہ سے ہے۔ جتنا خود اپنے گھر کو، اپنے محلے، اپنے شہر کو صاف رکھیں گے، اتنا ہی اس گندگی سے پیدا ہونے والے ہمارے دیوتا جراثیموں کی ان تک رسائی نہیں ہوگی، اور اس طرح یہ لوگ ہم سے محفوظ رہیں گے۔ اب کھانسی نے سنجیدگی سے کہا، انسان ہمارا دشمن خود ہوتا ہے۔ اب یہاں رہنے والے سب لوگ بچے تو ہیں، باشعور لوگ، انہیں خود معلوم ہونا چاہیے سب انسان اپنا دشمن خود ہوتا ہے۔ اب یہاں رہنے والے سب لوگ بچے تو ہیں نہیں، باشعور لوگ ہیں، انہیں خود معلوم ہونا چاہیے کہ ان کے کس عمل سے ان کو کیا نقصان ہوتا ہے۔ در نے بھی اب سنجیدگی سے کہا، افسوس تو اس بات کا ہے یہاں سرکار کے وہ ادارے جو گندگی اور غلاظت صاف کرنے پر مامور ہیں وہ بھی اس کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ پورے کا پورا شہر دیکھو گند میں ہٹا پڑا ہے۔ بخار نے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا، سارا نظام یہاں کا بدعنوانیوں میں ملوث ہے، اپنے فرائض کو ایمانداری سے نبھانے کے لیے کبھی سنجیدگی سے کوشش نہیں کرتے، جس کے عوض بعد میں انہیں بیمار معاشرے سے ہی واسطہ پڑتا ہے۔ کھانسی نے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا، بس بیٹھے ہیں، مفت کی تنخواہیں لے رہے ہیں، اور پھر جب کوئی سخت افسر آ جائے تو کچھ دن کے لیے ٹھیک ہو جاتے ہیں، پھر وہی حالت۔ درد نے ویسے ابھی کچھ دنوں پہلے میں یہاں سے 3 گلی آگے سراج بھائی کے گھر میں ان کی بوڑھی اماں کی دوہری کھانسی کا سبب بنی ہوئی تھی، تو ٹی وی پر اشتہار رہا تھا جس میں شہری حکومت بار بار تاکید کر رہی تھی کہ اپنے علاقے کو شہری بھی خود صاف کریں، ان کے محلوں میں گندگی اور غلاظت کے ڈھیر پائے گئے تو ان پر جرمانہ عائد کیا جائے گا اور انہیں گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے۔ کھانسی نے گزشتہ دنوں ٹی وی پر چلنے والے اشتہار کا ذکر کیا۔ ابھی تینوں یہی بات کر رہے تھے کہ غلاظت کے مختلف ڈھیروں سے بہت سے متعدد مضر صحت جراثیم ان کی طرف بڑھے، اور ان میں سے ایک جراثیم ستائش انداز میں ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، بھائی ہم تم سب کی کارکردگی سے بہت خوش ہیں، اس محلے کے ہر گھر میں تم لوگوں کا راج ہے، جہاں ہم گزرتے ہیں کھانسنے کی آوازوں سے اندازہ ہو جاتا ہے کھانسی اپنے ظالم وار پر وار کیے جا رہی ہے۔ موزر صحت جراثیم نے کھانسی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، نہیں سرکار محترمہ، اس لیے آپ کی نظروں میں ان کی آواز کافی بلند اور دور تک سنائی دیتی ہے، وگرنہ ہم لوگ بھی کسی سے کم نہیں، بڑی خاموشی کے ساتھ بغیر کسی آواز کے انسانوں کے وجود میں داخل ہو کر اپنا فرض بخوب سر انجام دے رہے ہیں۔ بخار نے منہ بنا کر کہا، ارے تم کیوں ناراض ہو رہے ہو؟ ہم آپ سب کی کارکردگی سے خائف نہیں، ہمیں معلوم ہے کہ آپ سب اپنے فرائض ایمانداری سے ادا کر رہے ہیں۔ موزر صحت جراثیم نے بخار کو ناراض ہوتے ہوئے دیکھ کر اسے سمجھایا، بس دیوتا ہمیں آپ کی حوصلہ افزائی چاہیے، ہم اپنا کام اس طرح سر انجام دیتے رہیں گے۔ درد نے حوصلہ کن جواب ملنے پر کہا، ہم نے سنا ہے کہ دنیا میں آج کل ایک بہت خطرناک قسم کی وبا پھوٹی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے آپ ہی لوگوں کی کچھ قسموں کی مختلف بیماریاں انسانوں میں داخل ہو کر انہیں موت کے گھاٹ اتار رہی ہیں۔ موزر صحت جراثیم نے کہا، جی پچھلی گلی میں بابو بھائی کے گھر میں ڈیوٹی دے رہا تھا، ٹی وی پر میں نے بھی دیکھا اور سنا تھا۔ بخار نے جراثیم کی باقیدگی تائید کی، میں نے بھی دیکھا، مگر قصور ان انسانوں کا ہی ہے۔ حکومتیں مسلسل اور بار بار احتیاطی تدابیر کرنے سے متعلق ہدایات دے رہی ہیں، مگر مجال ہے کہ جو لوگ اپنی حکومتوں کی بات مان لے، خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے، مگر پھر بھی یہ لوگ باز نہیں آتے۔ زکام نے نفرت سے کہا، اب تک لاکھوں انسان لاپرواہی کی وجہ سے موت کے منہ میں جا چکے ہیں، مگر خیر ہمیں کیا، یہ اپنے دشمن خود بنے ہوئے ہیں، تو ہمیں اس سے کیا؟ اچھی قومیں وہی ہوتی ہیں جو اپنی حکومتوں کے بنائے ہوئے اصولوں پر کارآمد رہیں۔ موزر صحت جراثیم نے افسوس کے ساتھ کہا، آپ کچھ زیادہ ہی انسانوں کے ہمدرد نہیں بنے ہوئے ہیں، بڑی فکر ہو رہی ہے آپ کو ان کی۔ کھانسی نے ہنستے ہوئے موزر صحت جراثیم سے کہا، آپ تو ہمیں خود ان کی صفائی پسند نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں ان کے گھروں تک چھوڑ کر آتے، اور اب اتنی ہمدردی؟ بخار نے بھی ہنستے ہوئے کہا، نہیں بس ایسی بات نکلی تو کہہ دیا، ورنہ مجھ سے زیادہ انسانوں کا دشمن کون ہو سکتا ہے؟ موزر صحت جراثیم نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ابھی یہ سب باتیں کر ہی رہے تھے تو گلی میں حکومت کی سوزوکی گاڑی اندر داخل ہوئی، جس میں کچھ اہلکار موجود تھے۔ وہ فوراً گاڑی سے اترے، انہوں نے جراثیم کش اسپرے سلنڈر کاندھوں پر لٹکا رکھے تھے۔ گلی میں داخل ہوتے ہی انہوں نے جگہ جگہ غلاظت اور گندگی کے بڑے ڈھیروں پر اسپرے کرنا شروع کر دیا۔
منظر دیکھ کر موزر صحت جراثیم ایک دم اوسان خطا ہو گئے اور گھبراہٹ میں اپنی اپنی جانیں بچا کر گلی سے باہر کی طرف بھاگے۔ ان کی دیکھا دیکھی کھانسی، زکام، بخار اور درد نے بھی جان بچانے کے لیے دوڑ لگائی۔ کچھ ہی دیر میں غلاظت اور کچرے کے ڈھیر اسپرے کر کے ان میں موجود جراثیموں کا خاتمہ کر دیا گیا۔ صفائی کرنے والے عملے نے بہت جلدی غلاظت اور کچرے کے تمام ڈھیروں کو صاف کر دیا۔ سزوکی میں موجود ایک افسر نے لاؤڈ سپیکر پر بآواز بلند محلے والوں کو تاکید کی کہ اگر گلی میں کسی نے غلاظت پھینکی تو بھاری جرمانے عائد کیے جائیں گے اور ساتھ میں قید کی سزا بھی ہوگی۔ حکومت کے اعلان کے بعد چند ہی دنوں میں پورا محلہ صاف نظر آئے گا اور دھیرے دھیرے بیمار انسان بھی صحت یاب ہوتے چلے جائیں گے۔ تو جی بچوں، آج آپ کو یہ جراثیموں کی کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔